अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, इमरान खान साहब का दो टोक पैगाम ऐलान जो है वो आपके सामने रखना है अडयाला जेल से जो आया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम, तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप के ऊपर नई लड़ाई शुरू हो गई है। नया उम्मीदवार सामने आया है कि बैरिस्टर गौहर जो है वो चेयरमैन नहीं है, चेयरमैन तो मैं हूँ। इमरान खान साहब का चहेता तो मैं हूँ, इमरान खान साहब का करीबी तो मैं हूँ और इमरान खान साहब के बाद जो है वो चेयरमैनशिप मेरी बनती है। ये नया क्या रौला है, ये नए साहब कौन है जिन्होंने क्लेम किया है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, पंजाब में आज बड़ा दंगल सजने जा रहा है और पंजाबियों का या पंजाब का बड़ा इम्तिहान जो है वो आज जो है वह है, इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। और नाज़रीन काम, इलेक्शन कमीशन की एक और 2 नंबरी पकड़ी गई है, वो भी आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने नून लीग की एक और ख्वाहिश, नवाज शरीफ साहब की एक और ख्वाहिश जो है वो पूरी कर दी है। ये क्या मुआजरा है? और रात भर जो जुल्म सितम होता रहा, अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ किसके घर बाहर पुलिस खड़ी है, तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जितना आप लाइक करेंगे उतनी हमारी हौसला अफजाई होगी। आपके लाइक और कमेंट्स जो हैं तो वो बड़े हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं। छोटा चैनल है, अगर कोई इसको रिपोर्ट कर रहा होगा तो आपके लाइक्स और कमेंट्स जो हैं वो असर को ज़ायल कर देंगे। तो ये आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आप ज़रूर लाइक और कमेंट्स किया करें। नाज़रीन काम, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले इमरान खान साहब का जो बयान है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ जो जारी किया गया, और उसके बाद फिर फर्दन जो चेयरमैनशिप का रौला है या बाकी जो खबरें आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन काम, आपको पता है कि इस वक्त इलेक्शन में जो जिस तरह जुल्म सितम किया जा रहा है तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ, छापे मारे जा रहे हैं घरों के ऊपर, ये तमाम चीज़ों को सामने रख के जो है वो जो धांधली प्लान है इसके ऊपर इमरान खान साहब ने एक पैगाम जारी किया है और ख़ुसूसी पैगाम है और बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है। अक्लमंद लोगों के लिए इसमें जो है वो बहुत कहने के निशानियाँ हैं। नाज़रीन काम, उन्होंने कहा मुल्क और कौम की खिदमत की एक पूरी तारीख रखने वाले मुहिब वतन शहरी के तौर पर अपने वतन की सूरत हाल पर नहायत फ़िक्रमंद और तशवीश में मुब्तला हूँ। पाकिस्तान को जिस जानिब धकेला जा रहा है वो सरासर तबाही और बर्बादी का रास्ता है। मुक्तदा और अदलिया मेरे या तहरीक इंसाफ के साथ नहीं, पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती कर रहे हैं। ये नाज़रीन का बहुत अहम नुक्ता है। ये एक नुक्ते के ऊपर अगर गौर कर ले मुक्तदरा और अदलिया, तो नाज़रीन का इस वक्त वो समझ रहे हैं कि हम ये मैं बड़ी अहम बात करने लगा हूँ। ये उनको होश के नाखून लेने चाहिए। उनको लगता है कि शायद हम तहरीक इंसाफ के साथ ये जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं। नहीं, वो इस मुल्क के अवाम के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, वो इस मुल्क के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग तहरीक इंसाफ, इमरान खान इस मुल्क का हिस्सा है। तो इस मुल्क का नुकसान हो रहा है। इनको समझ नहीं आ रही, पता नहीं ये क्या खा के सोते हैं या क्या पीते हैं, ये बात समझ से बाहर है। तो इनको ये समझते हैं कि शायद हम जो है वो तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचा रहे हैं, लेकिन ये है मुल्क का नुकसान। नाज़रीन हम फिर वो लिखते हैं, इसकी सबसे बड़ी और फौरी जद पहले से कमज़ोर मुआशरत और IMF के साथ हमारे मामलात पर पड़ेगी। IMF से ताउन का वादा साफ शफाफ इंतखाबात से मशरूत था। ये भी बात खुल करके सामने आ गई कि IMF के साथ जो यकीन दहानी करवाई थी ताउन की, उसमें इमरान खान साहब ने साफ शफाफ इलेक्शन की सिर्फ शर्त रखी थी और वो नहीं हो रहे, तो उसके ऊपर भी असर पड़ेगा। उसके बाद नाज़रीन काम, उन्होंने कहा कौमी इंतखाबात मुल्क को सियासी और माशी बहरानों से निकालने का पेश कीमत मौका है। साफ शफाफ इंतखाबात से मुल्क में सियासी इस्तेहकाम का दरवाज़ा खुलेगा जो मुआशी इस्तेहकाम तरक्की के लिए नागुज़ीर है। यहाँ पर मैं एक और बात कहूँगा कि ये इमरान खान साहब का जो पैगाम है, इस वक्त जो जनरल आसिम मुनीर साहब मेहनत कर रहे हैं, जो उन्होंने पिछले कुछ अरसे में कुछ मामला सेट करने के मुआशरत के हवाले से एफर्ट की है, मेहनत की है, वो ज़ाया हो जाएगी। ये साफ शफाफ इलेक्शन ना हो। जनरल आसिम मुनीर साहब, अगर मेरा ये पैगाम आप तक पहुंच रहा है, आप मुझे सुन रहे हैं या ISPR से कोई मुझे सुन रहा है, तो ये जितनी मेहनत आप लोग कर रहे हैं इस मुल्क को संवारने में, बनाने में, आप लोगों की जो एफर्ट है वो मतलब डेफिनेटली उस पर मेरा एक इख्तलाफ है, लेकिन जो भी एफर्ट कर रहे हैं, अगर साफ शफाफ इलेक्शन नहीं आप करवाते, जो जिस तरह लोगों के घरों के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, लोगों के कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, लोगों को कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए जा रहे हैं, तो वो तमाम आपकी एफर्ट पे पानी फिर जाना है। उसके बाद रौले फटे हैं और उस रौले फड्डों से बचने के लिए वो आपको वाकई न्यूट्रल होना पड़ेगा और न्यूट्रल होकर इलेक्शन करवाना पड़ेगा। जो आता है उसको आने दें,
یہ آپ کے کچھ دانشور ہیں، کچھ صحافی دانشور ہیں، ان سے بچیں جنہوں نے آپ کے ذہنوں میں یہ بھر دیا ہے کہ عمران خان آئے گا تو آپ کی تہس نہس کر دے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. عمران خان اتنا پاگل نہیں ہے، عمران خان اتنا بونگا نہیں ہے کہ وہ اقتدار میں آئے گا اور آ کے وہ آپ سے پھڈا شروع کر لے گا. اس کو سمجھ آ گئی ہے، وہ آپ کے ساتھ پھڈا شروع نہیں کرے گا. تو خدا کے لیے ان دانشوروں سے آپ بچیں. اس کے بعد ناظرین کرام وہ لکھتے ہیں صاف شفاف انتخابات سے ملک میں سیاسی استحکام کا دروازہ کھلے گا اور معاشی استحکام و ترقی کے لیے ناگزیر ہے. تحریک انصاف کے امیدواروں کی غیر قانونی پکڑ دھکڑ، ان سے کاغذات نامزدگی چھین کر انہیں ہراساں کر کے ہمیں انتخاب سے باہر کرنے کی ظالمانہ کوشش کی جا رہی ہے. وفاق کی علامت اور ملک کی مقبول ترین سیاسی جماعت کو جبر الانتخاب سے باہر کر کے سیاسی استحکام کو تباہ و برباد کرنے کی مجرمانہ کوشش کی جا رہی ہے. اور سیاسی عدم استحکام کی موجودگی میں معاشی استحکام کی توقع ممکن نہیں، جس سے IMF پروگرام کی کامیاب تکمیل موقع کم سے کم تر ہوتے جائیں گے. اس کے بعد جمہوریت عوام کو ووٹ کی پرچی کے ذریعے اپنی رائے کے اظہار اور حکومت کے انتخاب کا موقع فراہم کرتی ہے. پچھلے 20 ماہ کے دوران بنیادی آئینی حقوق کی بدترین پامالیوں، ناکام ترین حکومت کی تباہ کن معاشی و انتقامی پالیسیوں اور شہری و سیاسی آزادیوں کے سلب کیے جانے پر عوام شدید غم و غصے کی حالت میں ہے. غصے کو پرامن سیاسی سرگرمیوں کے ذریعے دستوری طریقے سے سنبھالا اور ملک کو انتشار سے بچائے رکھے. آزادانہ، منصفانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف انتخابات کے ذریعے عوام کو اپنے جذبات کے آئینی اظہار کا موقع نہ دیا گیا تو اس سے نہایت مہلک نتائج برآمد ہوں گے. ناظرین کرام یہ تو عمران خان صاحب کا پیغام تھا. وقت کم ہے، جلدی سے میں آپ کے سامنے باقی چیزیں رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام پنجاب میں آج دنگل سجنے جا رہا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ 2 بجے وزیر آباد میں ورکر کنونشن ہے. شیر افضل مروت جو ہے اس کی قیادت کریں گے اور یہ بڑا دنگل ہے. پہلا ورکر کنونشن ہے پنجاب کے اندر اور یہ پنجاب میں نیا دنگل سجنے جا رہا ہے اور بڑا امتحان ہے پنجاب کا. اور وہاں پہ پولیس پہنچنا شروع ہو چکی ہے اس ورکر کنونشن کو ناکام بنانے کے لیے اور دوسرے اضلاع سے پولیس منگوائی جا رہی ہے اس دنگل کو روکنے کے لیے، اس ورکر کنونشن کو روکنے کے لیے. ایک تو اب دیکھیں اب یہ بھی بڑا ظلم و ستم ہے. پولیس ایکٹیو ہو جاتی ہے، پولیس پہنچ جاتی ہے. یہ کتنا بڑا ظلم ہے. ناظرین کرام ایک تو یہ خبر ہے. آج دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا بنتا ہے. شیر افضل مروت کتنا کامیاب ہوتے ہیں اور پنجاب والے کتنا باہر نکل کے جو ہے وہ ثبوت دیتے ہیں کہ آپ تحریک انصاف کے ساتھ ہیں یا کتنا اپنا جو ہے وہ باہر نکلتے ہیں. یہ بہت بڑا امتحان ہے. ناظرین کرام دوسری جانب ایک اور خواہش جو میں نے کہا پوری کر دی گئی JU فے کی اور اس کے بعد JUI نون لیگ اور BAP کی، وہ یہ ہے کہ انہوں نے وقت بڑھانے کا کہا تھا. تو الیکشن کمیشن آج آخری دن تھا کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا. تو الیکشن کمیشن نے کاغذات، آپ کو پتا ہے کہ اسحاق ڈار نے باقاعدہ طور پہ میرا خیال یہ درخواست بھی لکھی تھی نون لیگ کی جانب سے، تو اس کو اب الیکشن کمیشن نے کاغذات نامزدگی کا وقت بڑھا دیا ہے. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے وقت میں 2 دن اضافہ کیا گیا ہے. الیکشن کمیشن نظر ثانی شدہ شیڈیول جاری کر دیا گیا. کاغذات نامزدگی اب 24 دسمبر تک جمع کرائے جا سکیں گے. تو یہ ٹائم بڑھا دیا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام آج ابھی کچھ دیر پہلے جب یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو سیالکوٹ عمر جو عثمان ڈار ہیں اس کے باہر پولیس کی بھاری نفری پہنچ چکی ہے. عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ امتیاز نے آج کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا اعلان کر رکھا تھا. تو وہاں پہ پنجاب پولیس کی بھاری نفری ان کے گھر کے باہر موجود ہے. اب وہ کیوں موجود ہے آپ خود سمجھ جائیں. یہی نہیں، رات بھر جو چیزیں ہوتی رہی، رہنما تحریک انصاف اسامہ کے گھر پولیس کی ریڈ، تمام گھر کا ساز و سامان جو ہے وہ توڑ دیا گیا. ایک خبر یہ ہے. اس کے بعد ناظرین کرام سردار عبدالقیوم جتوئی اور ان کے بیٹے امیدوار MPA پاکستان تحریک انصاف سردار داؤد جتوئی کو ضلع مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی میں ان کی رہائش گاہ سے حراست میں لے لیا گیا. یہ ظلم و ستم جو ہے وہ جاری ہے. یہ مختلف لوگوں کے گھروں کے اوپر ناظرین کرام رات گئے چھاپے مارے گئے ہیں اور یہ سلسلہ جاری ہے. ابھی دن میں جیسے میں نے کہا کہ وزیر آباد میں پولیس پہنچ رہی ہے ورکر کنونشن کو ناکام بنانے کے لیے، دوسری جانب عثمان ڈار کے گھر کے باہر پولیس پہنچ چکی ہے. ناظرین کرام جو 2 نمبری میں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی پکڑی گئی ہے، اب وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ جھوٹ بولا الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں جب ہیئرنگ تھی تو اس میں جو ہے وہ 3 دفعہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو، آپ ذرا غور سے سنیے گا، 3 دفعہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو الیکشن کمیشن نے لکھا کہ DC اسلام آباد عرفان میمن اور IG اسلام آباد اکبر ناصر کو جو ہے وہ تبدیل کیا جائے.
یہ جو افسران ہیں آپ کو پتہ ہے کہ شہباز حکومت میں تعینات ہوئے تو اور اب تک انہی عہدوں کے اوپر جو ہے وہ موجود ہیں، جو کہ ان عہدوں پہ رہنا جو ہے وہ خلاف قانون ہے، کیونکہ یہ الیکشن پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. لیکن یہ جو افسران ہیں، جو ایس ایس پی ہے، ڈی آئی جی ہے اور اے سی ہے، اب تک وہی تعینات ہیں جو شہباز حکومت کے تھے. اور اب جو الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے سامنے جھوٹ بولا، 2 نمبری ان کی یہ ہے، انہوں نے کہا کہ تمام افسران جو ہیں وہ شہباز حکومت یا پچھلی حکومت کے لگائے گئے وہ تبدیل کر دیے گئے ہیں، جبکہ یہ تمام جن کے میں نے آپ کے سامنے نام رکھے یہ اپنے عہدوں کے اوپر موجود ہیں. ناظرین کرام، تو یہ آپ دیکھ لیں، یہاں سے آپ دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کس حد تک فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا چاہتا ہے. تو باقی بھی کاروائیاں میں نے آپ کے سامنے رکھی. یہ کچھ اہم ڈیٹیلز تھی اب تک کی جو میں نے کہا اپنے ناظرین تک پہنچائیں. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کا فیڈ بیک بڑا اہمیت کا حامل ہے ہمارے لیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.